الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم اتق الله حيثما كنت أو كما قال عليه الصلاة والسلام ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیجی اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا مولانا محمد النبی الامی وعلى آلہ واصحابہ وبارک وسلم علماء کرام معزز حاضرین حضرات سامعین میرے بزرگوں بھائیوں جوانوں قابل احترام میری مائیں اور بہنیں کافی دیر سے آپ سبھی حضرات علماء کرام کے خطاب کو سماعت کر رہے ہیں ابھی آپ نے مرکز العلوم کے نائب ناظم اور جمعیت علماء کے آفیس سیکرٹری جناب حضرت مولانا زعیم الاسلام صاحب قاسمی استاد حدیث جامعہ مرکز العلوم سونگڑا اور اسی طرح آپ نے جناب حافظ و قاری حنیف ثانی جناب حافظ یوسف صالح صاحب مد ذل العلی استاد جامعہ مرکز العلوم سونگڑا سے ولولہ انگیز خطاب سماعت کر رہے تھے میرے دوستو رات کا کافی حصہ گزر چکا ہے میں آپ کا زیادہ وقت نہیں لوں گا لیکن اتنی بات ضرور کہوں گا کہ جتنی باتیں آپ لوگوں نے سنی ہے اور ابھی سنیں گے اس نیت کے ساتھ سنیں کہ ہم جتنی بات سنیں گے
انشاءاللہ اس پر عمل کریں گے، ورنہ یہ جلسہ ایک رسمی جلسہ ہو کر رہ جائے گا۔ آپ نے اتنا بڑا انتظام کیا اور مائک وغیرہ کا انتظام کیا، آپ نے علماء کو بلایا، اور اگر ہم ان باتوں پر عمل پیرا نہیں ہوئے تو یہ ہمارا جمع ہونا، بیٹھنا، اکٹھا ہونا کسی کام کا نہیں۔ میرے دوستو، دنیا میں جو بھی آیا ہے وہ جائے گا، اور یا تو وہ اللہ کا نیک بندہ ہو کر جائے گا یا تو اللہ کا نافرمان بن کر جائے گا۔ جائیں گے دونوں، جو اللہ کا فرمانبردار ہے وہ بھی جائے گا، جو اللہ کا نافرمان ہے وہ بھی جائے گا۔ اللہ نے دونوں کا راستہ قرآن میں صاف بتلا دیا ہے۔ اللہ کہتے ہیں قرآن کے اندر، اللہ کا ارشاد ہے کہ انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا۔ اللہ کہتے ہیں ہم نے ان کو راستہ دکھلا دیا ہے، یا تو وہ اللہ کا شکریہ ادا کریں یا وہ اللہ کی نافرمانی کریں۔ اللہ کہتے ہیں ہمیں کوئی پرواہ نہیں۔ اللہ فرماتے ہیں انا اعتدنا للکافرین سلاسل واغلالا وسعیرا۔ اللہ کہتے ہیں ایسے نافرمانوں کے لیے ہم نے زنجیر اور جہنم تیار کر رکھا ہے، عذاب منہ کھولے کھڑی ہے۔ اگر اللہ کا نیک بندہ ہے، اگر وہ سارے احکامات پر عمل پیرا ہے، اللہ صاف کہتے ہیں ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات کانت لہم جنات الفردوس نزلا۔ اللہ کہتے ہیں ایمان کے بعد اگر نیک عمل کرتا ہے اللہ اس کو اپنا مہمان بنائیں گے، جنت میں وہ اللہ کا مہمان بنے گا، اور اگر نافرمان ہے، اللہ قرآن میں کہتے ہیں اگر وہ نافرمانی کر رہا ہے اور اسی نافرمانی کے عالم میں بغیر توبہ کے اللہ کے پاس چلا گیا، خدا نہ خواستہ نافرمانی کرتے ہوئے گیا، بغیر توبے کے چلا گیا، اللہ کہتے ہیں، اللہ کہیں گے فرشتوں سے کہ خذوہ فغلوہ ثم الجحیم صلوہ ثم فی سلسلۃ ذرعہا سبعون ذراعا فاسلکوہ۔ اللہ کہیں گے اسے پکڑو، توک ڈال دو، ایسی زنجیر میں جکڑ دو جس کی لمبائی 70 گز ہوگی، اور جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ اس لیے اللہ نے کہا کہ تم نہیں جانتے، اللہ فرماتے ہیں الم نخلقکم من ماء مہین، میں نے تم گندے پانی سے نہیں پیدا کیا، میں نے تم کو گندے پانی سے پیدا کیا، ناپاک پانی سے تمہیں بنایا،
أَلَمْ نَخْلُقْكُمْ مِنْ مَاءٍ مَهِينٍ. تم کو ایک گندے پانی سے تمہاری تخلیق کی ہے، تمہارا وجود نہیں تھا، تم کچھ بھی نہیں تھے. اللہ کہتے ہیں أَلَمْ يَكُ نُطْفَةً مِّن مَّنِيٍّ يُمْنَى ثُمَّ كَانَ عَلَقَةً فَخَلَقَ فَسَوَّى فَجَعَلَ مِنْهُ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْأُنثَى. اللہ کہتے ہیں تم ایک ناپاک قطرے کی شکل میں تھے، ایک نطفے میں سے ہم نے تمہاری تخلیق کی ہے، اور ہم نے اس ناپاک پانی کا خون کا لوتھڑا بنایا، اس کے پاس گوشت کا ٹکڑا بنایا، اس کے بعد ہم نے ہاتھ پیر ناک کان دل و روزانہ رات میں میرا یہی معاملہ ہے، راتوں کو مجھے نیند نہیں آتی، مجھے نیند بلکہ نیند نہیں آتی، مجھے وجہ یہ ہے مجھے اس رب کا عذاب یاد آتا ہے، میں جہنم کو یاد کر کے روتی ہوں، مجھے ڈر لگتا ہے وہ جہنم کہ جب میں یاد کرتی ہوں ابا جان مجھے نیند نہیں آتی، میں رونے لگتی ہوں. آج ہم دنیا کے اندر خوش گھوم رہے ہیں، خوشحال ہیں، کوئی فکر نہیں، کچھ فکر نہیں ہمیں. امام شافعی کی جوان بیٹی کہتی ابا جان جب میں سونے جاتی ہوں مجھے یاد آتا ہے اور رب کا عذاب یاد آتا ہے، اتنا خطرناک عذاب، میں ڈر کے مارے نہیں سوتی ہوں. اس رب کے حضور گناہوں سے معافی مانگتی رہتی، روتی رہتی ہوں. آج ہم رات کو سوتے ہیں موبائل کے اندر گندی چیزیں دیکھتے دیکھتے سو جاتے ہیں، کانوں میں ایئر فون لگے. میرا بھائی، میری بہن، یاد رکھنا خدا نہ خواستہ اگر اس حالت کے اندر موت آ گئی اس رب کو کیا منہ دکھاؤ گے، اس رب کے سامنے کون سا چہرہ لے کر جاؤ گے؟ تم سونے جا رہے ہو، کم از کم اس رب کو راضی کر کے سو جاؤ. سونے جاتے ہو، اس رب سے توبہ کر کے سو جاؤ. تمہیں یقین ہے تمہاری آنکھ کھلے گی، تمہیں معلوم بھی ہے تمہاری آنکھ کھلے گی کہ نہ کھلے گی. کل بھی ایک صاحب جوان آدمی ہے، اچھی خاصی نوکری کر رہا ہے، کل اطلاع آتی ہے اس کی اچانک موت ہو جاتی، بچہ چھوٹا، اس نے کتنے خواب بنائے بیٹھے ہوگا اپنی دماغ کے اندر، کون سا خواب اس کے دل میں ہوگا کہ میرا بچہ ہو بھوا ہے، جوان ہوگا، پڑھاؤں گا، لکھاؤں گا، آدمی بناؤں گا. اس کی ساری سوچ ایک طرف ہے، اس رب کا فیصلہ ایک طرف ہے. اللہ کے نبی حضور سید عالم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہمیشہ موت کو یاد کرتے تھے اور فرمایا کہ اکثروا ذکر ہاضم اللذات، اے لوگو لذتوں کو ختم کرنے والی چیز کو یاد کرو، یعنی الموت، وہ ہے موت. آدمی کچھ بھی کر لے، بڑی بڑی بلڈنگیں بنائے،
लाखों अरबों खरबों कमाए, लेकिन एक ना एक दिन उसको उस रास्ते से गुजरना है जिस रास्ते से सब गुजर रहे हैं। उसको जाना है, क्या पयंबर क्या वली क्या अहले दौलत क्या फकीर, क्या पयंबर क्या वली क्या अहले दौलत क्या फकीर, सबको है मिन हा खलकनाकुम का सदमा एक दिन, सबको है मिन हा खलकनाकुम का सदमा एक दिन, बोली खलवत में अजल ले दुल्हा दुल्हिन से एक दिन, खाक कर दो गी तेरे दूल्हा का सेहरा एक दिन, खाक कर दो गी तेरे दूल्हा का सेहरा एक दिन, बोली खलवत में अजल ले, अजल कहते मौत को, खलवत तन्हाई को, दुल्हा दुल्हिन है, शादी हुई है, शादी की पहली रात है, दुल्हा कुछ तमन्नाएं दिल के दिमाग में बिठाए हुए है, दिल में कुछ हसरतें हैं और उस लड़की के दिल में कुछ हसरतें हैं, बैठे हुए हैं एक कमरे के अंदर, वहां कोई यार नहीं है, वहां पर्दा ही पर्दा है, दरवाजा भी बंद है, लेकिन उसको पता नहीं है अब तो घूंघट उठने से पहले तेरी मौत आ सकती है। अभी एक साहब बता रहे थे कि यूपी के अंदर एक जवान बहुत अच्छे पोस्ट में नौकरी कर रहा है, डिपार्टमेंट के अंदर अच्छी खासी तनख्वाह पाता है, उसकी बीवी जिससे उसका निकाह हुआ वो भी काफी दौलतमंद भी थी और नौकरी कर रही थी, दोनों के दोनों बड़े हसीन खूबसूरत, इधर निकाह हुआ और इधर रुखसती होती है, दुल्हन जाती है, रास्ते में दुल्हन की तबीयत खराब होती है, 10 मिनट के अंदर उसका इंतकाल हो जाता है। सोचिए उस दुल्हन ने क्या ख्वाब सजाया होगा, उसके होने वाले शौहर ने अभी चेहरा देखा नहीं है, उससे पहले परवरदिगार ने बुला लिया, यहां उसने उसके लिए सारी चीजों का इंतजाम किया, उसके बाप ने, रब का फैसला यह है कि मैंने उसके लिए यहां इंतजाम किया है। शादियों में मगन है दूल्हा, दुल्हन भी खुश है, पहली रात है, तुम्हें पता भी है जो बातें कर रहे हो उस रब के यहां महफूज हो रहा है, उस रब की तरफ से निगेबान तैयार खड़ा है। कुरान कहता है इज यतलक्कल मुतलक्कियानि अनिल यमीनी, मकसद कर देते हैं मेरे दोस्त, कोई डिफरेंस नहीं है, बोली खलवत में अजल ले दुल्हा दुल्हिन से एक दिन, खाक कर दो गी तेरे दूल्हा का सेहरा एक दिन, खाक कर दो गी तेरे दूल्हा का सेहरा एक दिन। मेरे दोस्तों हजारों वाकयात हैं, हमने देखा और सुना भी, शादी हुई, शादी की एक रात के बाद वलीमा नहीं, वो दूल्हा का इंतकाल हो जाता है। अभी वलीमा नहीं हुआ है, दुल्हन अल्लाह को प्यारी हो जाती है, सारे ख्वाब चकनाचूर हो जाते हैं, कुछ पता नहीं क्या होने वाला है। आजकल मेरे दोस्तों, और अगर दुल्हा मर गया लोग दुल्हन को गालियां देते हैं, कहते हैं खा गई, पता नहीं कैसी कैसी बातें। अल्लाह के बंदे, मौत देने वाली जात अल्लाह की है, किसी बंदे के इख्तियार में नहीं है, वो जब चाहेगा मौत आएगी, सारी दुनिया पूरी ताकत लगा ले किसी को मारने के लिए नहीं मार सकती, जब मेरा रब नहीं चाहेगा। और रब का फैसला है,
اس کے قبضے میں سب کچھ ہے. قرآن کہتا ہے ان اللہ عندہ علم الساعہ وینزل الغیث ویعلم ما فی الارحام. قرآن کہتا ہے اللہ کے پاس قیامت کا علم ہے. قیامت کب آئے گی, قیامت کب برپا ہوگی اللہ جانتے ہیں, کسی کو نہیں معلوم. لیکن اللہ نے اپنے حبیب حضور سید عالم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دیا کہ قیامت کے قریب یہ چیزیں ہوں گی. جن جن چیزوں کی نشاندہی اللہ کے نبی نے کیا تھا کہ قیامت کے قریب یہ چیزیں رونما ہوں گی, آہستہ آہستہ چیزیں ہو رہی ہیں. فرمایا ان تلد الامۃ ربتها وان تر الحفاۃ العراۃ العالۃ ریاء الشعیۃ تاولون فی البنیان. اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ بیٹا ماں باپ پر حکومت کرے گا, باندھی اپنے آقا کو جنم دے گی. محدثین فرماتے ہیں یعنی بیٹا اپنے ماں باپ پر حکومت کرے گا, یعنی ماں باپ بیٹے سے ڈریں گے. آج کل اگر بیٹا انجینئر ہے, ڈاکٹر ہے, بڑے پیسے کماتا ہے, باپ ماں اس سے بات کرنے کو ڈرتے ہیں کہ اگر کچھ غلط ہو گیا تو بیٹا ہمیں چھوڑ دے گا, بیوی کو لے کے چلا جائے گا, ہم کہاں سے کھائیں گے. لیکن اگر وہی بیٹا حافظ ہے, عالم ہے, تو باپ ماں سے بات کرنے میں ڈرتا ہے کہیں مجھ سے کوئی گستاخی نہ ہو جائے, میرے ماں باپ ناراض ہو جائیں گے. ایک واقعہ لکھا ہے کہ تین عورتیں پانی لینے آتی ہیں کنویں پر. اس زمانے پہلے تو موٹر یا پائپ کا زمانہ تو نہیں تھا, پانی لینے آئی. اسی اثنا میں دیکھا ایک نوجوان بٹ شٹ سارے پہن کر ٹائی وائی لگا کر آ رہا ہے. ایک عورت نے کہا دیکھو یہ میرا بیٹا آ رہا ہے, یہ آفیسر ہے. بیٹے نے ماں کو سلام کیا, چلا گیا گھر کے اندر. تھوڑی دیر کے بعد دوسرا جوان آیا, تھری پیس پہن کر, ہاتھ میں بریف کیس. دوسری عورت کہتی ہے دیکھو دیکھو یہ میرا بیٹا ہے, ڈاکٹر ہے. بیٹے نے آیا دیکھا ماں کھڑی ہے پانی لینے, السلام علیکم کہہ کے اپنے گھر میں چلا گیا. تیسری عورت کھڑی ہے, اس کا بیٹا آتا ہے اور آنے کی بات ماں سے کہتا ہے امی جان تم یہاں کھڑی ہو, مجھے خبر دے دیتی میں پانی لے جاتا, امی جان آپ گھر میں جاؤ آرام کرو. ماں سے وہ لیتا ہے برتن, لے لیتا ہے پانی کا, اور لینے کے بعد ماں سے کہتے ہیں ماں گھر میں جاؤ آرام کرو, میں پانی نکال کے لے کے پانی پہنچا دوں گا, آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. ماں یہ کہتی ہے میرا بیٹا عالم ہے. سلمانوں ماں باپ کی ناراضگی سے بچو, ماں باپ ناراض ہوں گے اللہ ناراض ہو جائے گا. اگر ماں باپ کو راضی کرو گے ماں باپ دنیا سے بھی چلے جائیں گے, تمہیں عزت کی زندگی ملے گی, اللہ دنیا بھی اچھی دیں گے آخرت بھی اچھی دیں گے. بیٹا ماں باپ پر حکومت کرتا ہے. ماں کہتی ہے باپ کہتا ہے بیٹا بات نہیں مانتا. جو باپ یہ کہتا ہے وہ اپنی زندگی دیکھے وہ اپنے باپ ماں کی بات کس طرح مانتا تھا, جس طرح اس نے باپ ماں کے ساتھ کیا ہے اس کی اولاد اس کے ساتھ ویسی کرے گی, تب تو نہیں مرے گا. اتنا سستا سودا نہیں ہے. اور فرمایا کہ لوگ بڑی بڑی بلڈنگیں بنائیں گے, بکریاں چرانے والے بھی,